الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله، والسابقون السابقون الأولون. تمام قسم کی تعریف توصیف بزرگی بڑائی وحدانیت یکسانیت اکیلے اللہ وحدہ لا شریک کے لیے جو ہم سب کا خالق مالک مشکل کشا اور حاجت روا ہے، درود و سلام ہوں احسن الخلق اجمل الخلق اطیب الخلق امام الانبیاء اکرم الانبیاء اجمل الانبیاء اطیب الانبیاء خاتم الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس و اطہر. دوران جمعہ بھائی، نوجوان بھائی، دوست، بیٹا باتیں نہ کریں، جمعہ میں باتیں کرنے سے آپ کا اجر و ثواب ضائع ہو جاتا ہے. یہ ہم آپ بھائیوں کو گاہے بگاہے یاد کراتے رہتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس یہاں دور سے ساتھی باہر کے بھی آتے ہیں، تو یہ ایک شرعی مسئلہ ہے، اس کو سمجھ لینا چاہیے اور اپنے بھائیوں کو بھی ضرور بتانا چاہیے. حتیٰ کہ دوران جمعہ کوئی آپ سے سلام کر رہا ہے، بات کر رہا ہے، آپ اپنی جگہ خاموشی سے بیٹھے. مختصر حمد و ثنا کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث سنیے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا السنۃ اثنا عشر شہرا، کہ اے لوگو سال 12 مہینوں کا ہوتا ہے، منہا اربعت حرم، ان 12 مہینوں میں 4 مہینے ایسے ہیں جو حرمت والے مہینے. ان حرمت والے مہینوں میں اللہ تعالی کی عبادت کی جائے تو رب کائنات اجر بھی زیادہ عطا فرماتا، رب کا ذکر کیا جائے رب کائنات کوالٹی بڑھا دیتا ہے. اس کے برعکس اگر ان مہینوں میں، حرمت والے مہینوں میں گناہ اور نافرمانی کی جائے تو سزا بھی بڑھ جاتی. اور یہ بات سمجھ آنے والی ہے کہ ایک شخص مسجد میں بیٹھ کر جھوٹ بولے اور ایک شخص مارکیٹ میں کھڑا ہو کے جگہ کے اعتبار سے، وقت کے اعتبار سے زمین و آسمان کا فرق. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا 3 مہینے حرمت والے پے در پے مستقل، ایک دوسرا تیسرا، ماہ دل فادا، ماہ دل حجت والمحرم، اور چوتھا مہینہ فرمایا رجب. اس مہینے کے اندر بہت سارے ایسے امور اور بہت سارے ایسے معاملات کیے جاتے ہیں جن کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں. مثال کے طور پر رجب کے پہلے ہفتے میں بروز بدھ بعد نماز مغرب سے لے کر عشاء کے درمیان چند رکعتیں پڑھی جاتی ہیں مخصوص انداز سے. آپ یہ باقاعدہ ہر جگہ میسج سن رہے ہوں گے، دیکھ رہے ہوں گے کہ جناب سال کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. رجب کے اندر آپ یہ کام کریں گے تو ایسے ہو جائے گا. ماہ رجب کے حوالے سے آپ سب سے زیادہ روزے رکھیں، یہ ایک عام کانسیپٹ ہے معاشرے میں، جبکہ مکمل حدیث یہ ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو میرا امتی مستقل پورے سال میں
زیادہ روزے رکھنا چاہے تو رمضان کے قریب جا رہا ہے رکھ سکتا ہے. ایک امتی آپ کو حدیث سن چکے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سوموار اور جمعرات کے روزے کی کتنی حفاظت فرماتا. اب ایک شخص مستقل اس سنت پر عمل کرتا آ رہا ہے وہ اس مہینے میں بھی کرے, لیکن خاص اس مہینے میں کر لینا یہ بات قرآن حدیث میں ایسی نہیں. اسی طرح بعد ہمارے گھروں میں اور دکانوں پر آخری 13 تیزی جسے کہا جاتا ہے یا 14 دن گزر جائیں تو پھر گھروں کو دھویا جاتا ہے اور پھر کھڑکیاں سب چیزیں دروازے کھول کے عورتیں جھاڑو کے ذریعے صفائیاں کر رہی ہوتی ہیں گھروں میں کہ مصیبتوں ہم سے ٹل جاؤ آپ 14 دن ختم. یہ جی جو پہلے دن آتے ہیں بڑے ہی حادثات والے آفات والے ہوتے ہیں. قرآن و حدیث میں ایسی کوئی بات ہے؟ ان مہینوں کے اندر جو معاشرے میں ایک بہت بڑا گناہ کیا جاتا ہے اور وہ گناہ کرنے والے غیر نہیں ہیں اہل سنت ہیں, وہ میں اور آپ ہیں اور ہمیں اس کا علم بھی ہے. اس حوالے سے چند گزارشات میں آپ کے سامنے رکھوں گا. نمبر ایک, اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے والسابقون السابقون الاولون, وہ پاک باز نفوس نفوس قدسیہ جو سب سے پہلے میرے پاک پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آئے, اللہ تبارک و تعالی نے ان کے لیے جنت تیار کر رکھی, اللہ نے ان کے لیے انعامات مقرر کر دیے, بلکہ رب کائنات نے یہ قرآن میں فرمایا. نبی پاک کا ایک فرمان سنیے, صحیح حدیث ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا طوبا لمن رآنی ولمن رعا من رعا من رآنی, خوشخبری ہو اس بندے کے لیے جس نے اپنی ان دو آنکھوں سے مجھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کر لیا حالت ایمان, اور اس کے لیے بھی خوشخبری ہو جس نے اس کو دیکھا جس نے مجھ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا. اللہ ان نسلوں کو جہنم سے بچا لے گا, بلکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ اکرام کے حق میں ایک دعا کی, اللہم اغفر للانصار, اللہ انصار کو بخش, ولی ابناء الانصار, اللہ ان کے بیٹوں کو بھی بخش, اللہ اکبر, ولی ابناء ابناء الانصار, اللہ ان کے بیٹوں کے بیٹوں کو بھی معاف کر. زہر قسمت, یہ رب کائنات جسے چاہے مقام عطا فرماتا ہے. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی اور صحابہ ہیں, آپ کے وفادار غم گسار غم خار جان خار صحابہ کرام, اور ان صحابہ کرام میں سے ایک عظیم صحابی جن کے متعلق 2-3 حدیثیں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں, وہ معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ عنہما. یہ کون شخصیت ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جن کے حق میں دعا کی, اللہم اجعلہ ہادیا و مہدیا واہدی بھی, رواہ الترمذی. اے اللہ اس معاویہ کو ہدایت دے, وحدی بھی ہی اور اس کے ذریعے اور لوگوں کو ہدایت عطا فرما, ہادی اور مہدی بنا دے اس کے ذریعے بھی لوگوں کو ہدایت عطا فرما, یعنی ہدایت کا چشمہ بنا دے اس کے ذریعے اسلام پھیلنے. یہ دعا خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کی. اور دوسری حدیث کیا ہے؟ مسند احمد بن حنبل کے اندر
معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کو رب کائنات نے خوب قرآن کا علم عطا فرمایا، اور یہ علم کیسے عطا فرمایا؟ جبریل امین محمد مصطفیٰ کے پاس آتا اور آ کے کہتا کہ اللہ پاک یہ اعلان فرماتا ہے، یہ آیت نازل ہو چکی ہے، اللہ کے پیغمبر قاسم بھیجے کہ جاؤ معاویہ رضی اللہ عنہ کو بلا کے لاؤ، اور اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم معاویہ رضی اللہ عنہ کو کہتے معاویہ یہ آیت اتری ہے، اب اس کو لکھو۔ کاتبی وہی معاویہ رضی اللہ عنہ، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا قبول ہو چکی۔ والحساب، اللہ اسے حساب کا ماہر بنا دے، علم وراثت کے لیے بتا فرما دے۔ یہ اردو والا آپ کا حساب کتاب نہیں جس کو آپ کہتے ہیں سادہ لفظوں میں، بہت بندے ہمیں کہتے ہیں کہ جناب ایک عجب مسئلہ جو میری زندگی میں آیا، ایک سمجھدار بندہ جس کی عمر 40-45 سال ہو، جی قاری صاحب آپ سے ایک مسئلہ پوچھنا۔ جی میرے والد محترم اس وقت اللہ ان کو بخشے، وہ تب بھی ہسپتال تھے، آج سے 2-3 سال پہلے داخل تھے، اور میں وہیں ان کے پاس مدرسے سے چھٹی لے کے چلا گیا، وہیں رہتا، ایک ہی بیٹا ہوں۔ اب وہ ایک بندہ میرے پاس آ گیا، اس نے دیکھا کہ بھائی یہ آتا ہے، والد کو دھمکا دیتا، اس نے کہا آپ مولانا صاحب ہیں؟ میں نے کہا جی حکم کریں، آپ کا مسئلہ کیا ہے؟ طالب علم ہے۔ اس نے کہا جی میرا مسئلہ یہ ہے کہ وہ میں کسی کے ساتھ کوئی غلط کام بھی غلط ہے، کوئی آپ حساب کتاب لگاتے ہو تو آپ کی خدمت کرتے ہیں، کام تو کرو۔ یہ ہے آپ لوگوں کے ساتھ غلط مسائل کے لیے پیچھے حساب کتاب، یہ وہ والا حساب کتاب نہیں ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعا دے رہے ہیں، دعا کر رہے ہیں معاویہ رضی اللہ عنہ کے حق میں کہ اللہ معاویہ رضی اللہ عنہ کو علم وراثت کا ماہر بنا لے، انہوں نے شرعیہ کا ماہر بنا لے، کیسے کیا معاملہ نمٹانا ہے، اپنی خاص توفیق سے کچھ اپنی حکمت اور دانائی سے حصہ اس کو عطا فرما، اپنا خاص فضل عطا فرما۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام یہ دعا کر، اور اے اللہ کل قیامت کا دن ہو یا یہ دنیا ہو، خوشی ہو یا غمی ہو، تو جس حال میں بھی ہو رب میرے اس ساتھی کو اللہ عذاب سے بھی محفوظ کر۔ یہ کتنی بڑی عظیم دعا ہے، ایک حدیث کافی نہیں کسی ایک کی شخصیت کے لیے، اور معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے دعا ہو گئی۔ اور ایک اور حدیث سنیے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام معاویہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہے، آپ نے اپنے پیچھے سواری پر بٹھا لیا، آپ نے فرمایا معاویہ تمہارا کون سا حصہ میرے جسم کو لگ رہا ہے؟ فرمایا اللہ کے پیغمبر میرا سینہ آپ کے پیٹھ کو لگ رہا ہے۔ فرمایا اللہم املا صدرہ للعلم، اللہ میں تیرا پیغمبر تجھ سے دعا کرتا ہوں کہ اس سینے کو علم کا سمندر بنا دے، اللہ املا بھر دے اس سینے کو علم سے۔ یہ تو لوگوں نے آج تماش بھی بنے ہوئے کہ جناب اہل بیت اور ان کے درمیان کوئی اختلاف تھا، نہج البلاغہ کی عبارت سنیے، دونوں گروہ سامنے ہیں، علی رضی اللہ عنہ کیا کہتے ہیں؟ اور لوگوں یہ ہمارے بھائی ہیں، ہم ایمان میں
کہ مدینہ کے اندر کافی تعداد میں کچھ بندے اکٹھے ہو گئے. بعض اہل علم کے نزدیک 700 بندے ہیں. 700 بندے اکٹھے ہو گئے. عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے ارد گرد گھیرا بند کر دیا, حتیٰ کہ ان بدبختوں نے شہید بھی ہو. اپنے منصوبے کے تحت اب صحابی رسول داماد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذنو رین وہ شہید ہو گئے. آپ میں سے جو بھی جاتا ہو بقیع قبرستان میں تو وہ جا کے دیکھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو قبرستان تھا وہ تو وہاں آپ کی ناش مبارک بھی نہیں رکھنے دیتے تھے. دور جگہ رات میں کسی جگہ وہاں سے نکال کر بڑی مشکل سے وہاں دور ایک کونے میں ان کی قبر شریف بنائی. اتنا زیادہ حالات خراب ہو چکے. علی رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ بنے. معاویہ رضی اللہ عنہ کہتے تھے کہ آپ خلیفہ بن گئے ہیں, وہ بندے آپ کے بات تحت ہیں, اس ٹائم آپ کے علاقے مدینے میں ہیں, آپ ان کی سر قلم کر دیں. علی رضی اللہ عنہ کیونکہ آپ اس میدان میں بیٹھے ہیں اور معاویہ شام میں بیٹھے ہیں رضی اللہ عنہ, اللہ کی دونوں پر رحمتیں ہیں, اللہ دونوں سے راضی ہو چکا ہے, رب نے دونوں کے لیے جنتوں کا اعلان کر دیا ہے. اب کیا بنتا ہے؟ معاویہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میرے پاس عثمان غنی کا کرتا ہے, بھئی ان کو کس نے نبی کے ساتھ شہید کر دیا؟ میرے پاس نائلہ کی عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی کٹی ہوئی انگلیاں ہیں بیوی کی, وہ میری بہن لگتی ہے, آپ کیا کرتے ہیں؟ سبدا کیوں نہیں لیتے؟ علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے کہ دیکھیں حالات, میں یہاں بیٹھا ہوں, مجھے پتا ہے, ایک دفعہ میں اپنے آپ کو اسٹیبلشمنٹ مضبوط کر لوں, پھر میں ان کے اوپر اپنا اصول لاگو کروں گا. معاویہ رضی اللہ عنہ کہتے تھے نہیں, آپ کو فوراً لاگو کرنا چاہیے. ادھر سے ان کی نیت بھی بالکل درست ہے کہ ان ظالموں سے بدلہ لیا جائے گا, معاف نہیں کیا جائے گا, لیکن اس طریقے سے ان کے ساتھ یہ معاملہ کیا جائے کہ ان کو پتہ بھی نہ چلے اور اسلام کو نقصان بھی نہ ہو, فتنہ بھی نہ کھڑا ہو, سانپ بھی مر جائے, لاٹھی بھی نہ ٹوٹے. یہ مختصر سی وہ بات ہے جہاں سے یہ آپ نے بات ذہن میں رکھ لیں گے. اس کے بعد جتنے واقعات ہیں ماں بیت اہل بیت یا کہیں بھی کوئی جگہ آتی ہیں وہ سارا یہاں سے اختلاف ہوتا ہے, یہ وہ 700 بنتا ہے. پھر آپ جنگ جمل میں چلے جائیں, جنگ صفین میں چلے جائیں, پھر آپ اس سے آگے وادی کربلا میں چلے جائیں, پھر اس سے آگے جتنے چلے جائیں یا اس سے پیچھے نکلتے ہیں, یہ سارے یہی بندے ہیں پیچھے بھی ایک گروہ ہے. ان کو تاریخ کی اصطلاح میں بربائی کہا جاتا ہے. معاویہ رضی اللہ عنہ کہنے لگے ہیں اچھا ان ظالموں نے پھر اس باکباز شخصیت کے ساتھ بھی نہیں کیا. معاویہ رضی اللہ تعالیٰ وہ شخصیت ہیں جنہوں نے خود 20 سال مسلمانوں کے بلا اختلاف خلیفہ رہے, اور ان کی بیعت کرنے والے اپنی اہل بیعت کی لکھی ہوئی کتابوں کے حوالے انہوں نے خود حسن حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کی بیعت کی. ایک مرتبہ کوئی بندہ اپنی کتاب سے بھی یہ حوالہ ثابت نہیں کر سکتا کہ حسین رضی اللہ عنہ نے ان 20 سالوں میں ایک مرتبہ بھی چیلنج کیا ہو کہ اے معاویہ آپ کو میں خلیفہ نہیں مانتا. یہ تو ایسی بات بادشاہ سے شخص ہے. اور صحیح بخاری کے اندر حدیث ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا, اول جیش یا حضور بحر, میری امت کا سب سے پہلا گروہ جو سمندر میں لشکر کشی کرے گا, رومی سمندر میں بیٹھے ہوئے تھے, وہ اپنے بیڑے ہر طرف تیار کیے بیٹھے تھے, مسلمانوں کو مار کر سمندر کے اندر جا کے بیٹھ جاتے تھے, مسلمانوں کو کچھ بھی نہیں تھا ان کے پاس,
فرماتے ہیں اللہ کے پیغمبر آپ کیا ہنس رہے ہیں؟ کہنے لگے میں نے آج دیکھا میری امت کا ایک گروہ سمندر کے اندر ایسے جہاد کر رہا ہے، ایسے جہاد کر رہا ہے جس طرح بادشاہ اپنے تخت پر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں۔ قد اوجب، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ جملہ فرمایا کہ اللہ نے ان سب کے لیے جنت کو واجب قرار دے دیا، جتنے بندے ہوں گے جو میری امت کا پہلا گروہ ہو جا کے سمندری لڑائی لڑے گا اللہ ان سب کو معاف کر دے، اس لیے کہ اللہ نے ان کے لیے جنت مقرر کر رکھی ہے۔ اب فوراً یہ صحابیہ کہنے لگی کیا کہ اللہ کے پیغمبر آپ دعا کریں مجھے اللہ ان میں سے کر دے۔ بڑی عورت ہے، اب معاملہ ہو چکا ہے، معاویہ رضی اللہ عنہ لشکر تیار کر رہے ہیں، ادھر سے ایک اچانک عورت آتی ہے، معاویہ رضی اللہ عنہ ان کے درمیان مکالمہ گفتگو ہے، معاویہ رضی اللہ عنہ کیا کہتے ہیں پوری تاریخ پر یہ کہنے لگے اما آپ کیسے آئی ہیں، آپ کیا کریں گی، مجھے پتہ ہے کہ عورتیں جہاد میں جاتی ہیں ضرورت کے تحت کہ وہ مریضوں کو تیمارداری کر سکے، مجاہدین کا کھانا پکا سکے، پیاسے بندوں کو پانی پلا سکے۔ یہ تو جنگ ہوتی ہے اس وقت عورتوں کی ضرورت پڑتی ہے جب کہاں ہوتی ہے، خشکی پر ہوتی ہے، یہ جنگ ساری تری کی ہے، سمندر کی ہے، آپ کا کوئی کام نہیں ہے۔ فرمانے لگی جو لشکر آپ بھیج رہے ہو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے حق میں یہ دعا کی تھی اور یہ جملہ فرمایا۔ معاویہ رضی اللہ عنہ کہنے لگے اب کوئی جائے یا نہ جائے آپ ہر حال میں جا سکتی ہیں کہ اللہ کا پیغمبر کا فرمان سچا ہے۔ اب یہ گئی ہے وہاں پر واپسی بھی نکلی ہے، ساری سمندر پر سوار ہونے لگی ہے اور پھر وہیں اللہ کو پیاری ہوگی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سچ ہے، اللہ نے ان سب کو بخش دیا ہے۔ یہ پورا ایک لمبا واقعات ہے جو میں آپ کو مختصر ذکر کر رہا تھا، اب آپ ان واقعات کو جا کے دیکھیں حدیث میں کہ اس لشکر کا امیر کون تھا، ایک ہی شخصیت ہوگی اس کا نام معاویہ رضی اللہ رضی اللہ۔ اس کے بعد آج ہمارے معاشرے میں ایک اور چیز ہے، وہ کیا ہے جناب کہ ہم کیا کرتے ہیں، اب اس مارکیٹ میں رجب کے پردے یہ ہر جگہ چلنے شروع ہو جائیں گے، کہا یہ جائے گا کہ یہ امام جعفر صادق کا یوم وفات ہے یا یوم پیدائش ہے، حالانکہ نہ ان کا یوم وفات ہے 22 رجب المرجب، نہ ان کا یوم وفات ہے اور معاویہ رضی اللہ عنہ کا یوم وفات 22 ہو، یہ اصل وجہ ہے۔ اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ صحابی کون ہے، معاویہ رضی اللہ عنہ کی سیرت آپ کے سامنے کیوں ایسی دھندلکی سی رہتی ہے، معاویہ رضی اللہ عنہ آپ کو بتلانے والا کیوں نہیں بتلاتا، جب ان کے بارے میں کوئی جملہ کہتا ہے تو اس کو اللہ کا قرآن کیوں نہیں نظر آتا، رب قرآن میں یہ کہتا ہے، کہیں اللہ کا قرآن یہ کہتا ہے اولئک هم الفائزون، کہیں اللہ قرآن میں یہ کہتا ہے اولئک هم المفلحون، کہیں اللہ قرآن میں یہ کہتا ہے اولئک حزب اللہ، یہی
ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے اللہ کی عطا بھی تو دیتی ہے سورج کے اجالے سے فضاؤں سے خلاص ہے چاند اور ستاروں کی چمک اور ضیاء سے جنگل کی خاموشی سے پہاڑوں کی انا سے پر ہول سمندر پر اسرار کی دا سے بجلی کے چمکنے سے تو کڑکنے کی صدا سے برسات سے طوفان سے پانی کے ہوا سے ہم نے تجھے جانا ہے فقط تیری عطا سے پانی کچھ نہیں ہے لیکن جب اللہ اس کو حکم دے دیتا ہے علاقوں کو برباد کر دیتا ہے دنیا کے اندر آپ تاجر ہے نا دل ہر مسلمان کا غم زدہ ہے ترکی کے اندر یہ مندر دیکھ کر دعا کرو رب کائنات ان کی اپنی جناب سے خاص مدد فرمائے جن کے فوت ہو گئے اللہ ان کو جنتوں میں جگہ عطا فرمائے اور جن کی نقصان ہوئے اللہ اپنی غائبی مدد سے ان کی نقصان کی تلافی فرمائے تو معاویہ رضی اللہ تعالی کون کون سے ہم مسائل بیان کر اور پھر اس کے اوپر میرے بھائیوں ایک چھوٹی سی بات مستدرک حاکم کے اندر ایک حدیث سناتا ہوں ٹائم تھوڑا ہے یہ جو زلزلے کیوں آتے ہیں عائشہ سے پوچھا کسی رضی اللہ عنہ مستدرک حاکم 26:22 حدیث نمبر زلزلے کیوں آتے ہیں عائشہ رضی اللہ عنہ فرمانے لگی کہ جب عورتیں مردوں کے سامنے بے جھجک اپنے آپ کو ظاہر کرنا شروع کر لباس پہنا ہوا ہو ایسی ہو جیسی ننگی ہے اور بے جھجک اپنے آپ کو ننگا کرنا شروع کر دیا یعنی زنا اور ہو جائے آپ تو مجھے نہیں پتا آپ کرتے ہیں یعنی میں تو آپ کے پاس ہمیشہ ٹرین سے آتا جاتا ہوں اور وہاں جہاں مجھے سے جاتا ہوں وہاں بھی ٹرین سے جاتا ہوں واللہ جب عورتیں گزرتی ہیں خوشبو کے بھبھر کے نکلتے ہیں اور میرے نبی پاک نے کیا فرمایا فرمایا ایک صحابی آئی گزری تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا نبی علیہ السلام نے فرمایا ایما امرا کے اسما کا فخارج جو عورت باہر نکلتی ہے گھر سے خوشبو لگا لے اور پھر وہ کہہ رہی ہے باقی اس میں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے فرمایا اس عورت کو کہو کیوں آئی ہے فرمایا مسجد میں آپ کے پیچھے نماز پڑھنے آئی ہے فرمایا اس کو کہو جا پہلے غسل کر کے آپ پھر اللہ کے لیے نماز قبول کرے اور یہ حسن اللہ اکبر نہ کہیں او میرے بھائیوں آپ اللہ کے گھر میں بیٹھے ہو اللہ دلوں کو خوب جانتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا زانی عورت کی یہ پہچان ہے کہ وہ خوشبو نکال لگا کے باہر نکلے کہیں ایسا تو نہیں کہ میری بیٹی میری بیوی میری بیٹی مسلمان ہوں میں میرا نام عبداللہ عبد الرحمان ہے میرا نام عبد الولی ہے میرا نام عمر ہے ہاں جی میرا نام ابوبکر صدیق ہے میرا نام صحابہ اکرام کے پاک باز ناموں پر ہے لیکن باقی اسلام میرا وہی ہے جو کچھ اپنا ہے تو کچھ بھی میں نے تبدیل نہیں کرنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا اب دیکھیے امی عائشہ رضی اللہ عنہا کیا کہتی ہیں کہ جب عورتیں مردوں کے سامنے بے جھجک ننگا ہونا شروع کر دیں اور دوسری بات جب عورتیں مردوں کے لیے خوشبو لگانا استعمال کر دیں اور تیسری بات جب معاشرے میں شراب اور کھانا عام ہو جائے تو پھر زلزلے کے انتظار کر اور ایک اور حوالہ سنیے امام ابن ابی دنیا رحمہ اللہ کا کتاب العقوبات کے اندر ہے عمر بن عبد العزیز کے دور خلافت میں جب آیا زلزلہ فرمانے لگے لوگوں یعاقب اللہ بالعبادہ اللہ اس چیز کے ذریعے سے جو رب کو بھول جاتے ہیں پھر رب ان کو بتاتا ہے کہ میں کون اللہ سزا دیتا ہے اب میری بات سنو کیا کرو میں نے خط سب کو لکھ دیا تمہیں بھی خط لکھ رہا ہوں کیا خط ہے تم کیا کرو سارے ایک جگہ اکٹھے ہو جاؤ باہر اور سارے اللہ سے بخشش مانگو اور جس کے پاس جمع پونجی ہے مال ہے خرچ کرو کیا کرو خرچ کرو اللہ کے راستے میں کیونکہ اللہ فرماتا ہے قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی اللہ کو یاد کرو لیکن خرچ کرو یہ نہیں کہ اللہ اللہ کیے جاؤ اور پیسے پر سانپ بن کے بیٹھ جاؤ نہیں نہیں دیدی اللہ کے راستے میں خرچ کرو اور اس طرح کہو جس طرح کما کالا بغیر ابو کم جس طرح تمہارے باپ آدم نے کہا تھا کیا کہا تھا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللہ اگر تو نے نہ بخشا ہم نے ظلم کیا تو ہم نقصان اٹھاتے رہیں گے اور اس طرح کہو جس طرح نوح پیغمبر نے کہا تھا وان لم تغفر
پانی ہو یا رات ہو یا یہ پردے ہو رب کائنات یہ تو انسانوں کے لیے ہے تیرے لیے کیا ہے اللہ مجھے معاف فرما دے یہ انبیاء کرام کی سنت ہوا کرتی تھی جب گناہ ہو جاتے تھے اپنے رب کے آگے گریا واری کیا کرتے تھے رب کو راضی کیا کرتے تھے رب کے آگے جھک جایا کرتے تھے جمع پونجی لگا دیا کرتے تھے اجتماعی طور پر امتوں کو اکٹھا کر کے رب کو راضی کیا کرتے تھے اس طرح مانگا کرتے تھے کہ رب اگر تو نے نہ دیا تو خالی ہم پلٹ کے کہاں جائیں گے کس سے ہم مانگنے والے ہوں گے میرے بھائیو یہ عقیدہ ہمارا ہونا چاہیے تب رب کائنات جو بندہ اس طرح کر لیتا ہے پھر اللہ پاک ان کو ان آفات سے محفوظ فرماتا ہے وقت ہو چکا دعا فرمائے اللہ ان کی حفاظت فرمائے اللہ تمام امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ